अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं असद अब्बास जाफरी और आप देख रहे हैं हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, पंजाब में मुर्गी ज़बह करने के अमल का आगाज़ हुआ चाहता है। जैसा कि हमने आपको अपनी पिछली वीडियोज़ में बताया था कि रजीम चेंज ऑपरेशन के ख़ात्मे का आगाज़ पंजाब से होगा और सिलसिले में हवा का पहला झोंका लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से आया है। लाहौर हाई कोर्ट के 5 रुकनी बेंच की जानिब से हमजा शहबाज के इलेक्शन के ख़िलाफ़ दरख्वास्तों की समाअत करते हुए फैसला दिया है, जिसमें पंजाब असम्बली में होने वाले वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब को दोबारा करवाने का हुक्म दिया गया है। 4-1 के तनासुब से सामने आने वाले इस फैसले में एक जज ने इख्तलाफी नोट भी तहरीर किया है, जिसकी तफसीलात भी आप तक पहुँचाएंगे और आपको बताएंगे कि अब होने क्या जा रहा है और किस तरह इम्पोर्टेड हुकूमत बुरी तरह कप्तान के जाल में फंस चुकी है। दूसरी जानिब वफाकी हुकूमत ने नैब पर एक और वार किया है और नाकदीन के मुताबिक नैब के इदारे पर हुकूमत का ये हमला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के फरमाइश पर किया गया, क्योंकि नैब कवानीन में की जाने वाली नई तरामीम से पीपल्स पार्टी के कायदीन का बराह रास्त फ़ायदा होने जा रहा है। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। जबकि इम्पोर्टेड हुकूमत के इत्तेहादी भी अब एक एक करके हुकूमती इत्तेहाद से अलहदगी इख्तियार करने लगे हैं, जिनमें MQM और BAP के बाद अब अवामी नेशनल पार्टी ने भी हुकूमती इत्तेहाद से अलहदगी पर गौर शुरू कर दिया है। इन तमाम ख़बरों की तफसीलात आपके सामने रखने से पहले आपसे एक दरख्वास्त है कि हमारे फेसबुक पेज को लाइक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि हमारी तमाम वीडियोज़ आप तक बआसानी पहुँचती रहे। नाज़रीन कराम, रजीम चेंज ऑपरेशन के ख़ात्मे का वक्त हुआ चाहता है और अब बाजी पूरी तरह पलटने को तैयार है। इस नए गेम प्लान का आगाज़ पंजाब से हो रहा है और हमजा शहबाज के वज़ारत आला के इंतखाब को दोबारा करवाने का फ़ैसला भी इसी सिलसिले की कड़ी महसूस होता है। सबसे पहले आपके सामने अदालती फ़ैसले की तफसीलात रखते हैं, ताकि आपको अंदाज़ा हो कि कानूनी जंग में तहरीक इंसाफ को कितनी बड़ी कामयाबी मिली है। लाहौर हाई कोर्ट ने 1 जुलाई को वज़ीर आला पंजाब का इलेक्शन दोबारा करवाने का हुक्म देते हुए कहा है कि गवर्नर पंजाब 1 जुलाई को पंजाब असम्बली का इजलास दोबारा तलब करे। हाई कोर्ट का कहना है कि इजलास में वज़ीर आला पंजाब के इलेक्शन के लिए दोबारा वोटिंग कराई जाए। जी हाँ, दोबारा वोटिंग यानी पंजाब असम्बली में होने वाला वज़ीर आला पंजाब का गुज़िश्ता इंतखाब, जिसमें धौंस और धांधली का खुलेआम इस्तेमाल किया गया था, वो इंतखाब कल अदम समझा जाएगा। साथ ही अदालत ने 25 मुनहरिफ अराकीन के वोट निकाल कर वोटों की रीकाउंटिंग करने के अहकामात भी जारी किए हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने हमजा शहबाज के हल्फ के ख़िलाफ़ दरख्वास्तें मंजूर करते हुए 16 अप्रैल को हमजा शहबाज का बतौर वज़ीर आला इंतखाब कलअदम करार दिया था। अदालत का कहना था कि 25 मुनहरिफ वोट निकाल कर अक्सरियत ना मिली तो हमजा शहबाज वज़ीर आला नहीं रहेंगे। ताहम हमजा शहबाज ने जो भी इक़दामात उठाए हैं वो कलअदम नहीं होंगे। किस्सा मुख्तसर ये कि अब पंजाब का कोई भी वज़ीर आला नहीं है और वज़ीर आला पंजाब का इंतखाब दोबारा किया जाएगा। इस केस में मुस्लिम लीग नून की कोशिश थी कि यह इलेक्शन पंजाब असम्बली में ना हो, लेकिन अदालत ने हुक्म दिया कि तमाम इदारे अपने आइनी किरदार अदा करें और ये इजलास पंजाब असम्बली में ही होगा। 5-1 के तनासब से आने वाले इस फैसले में एक जज ने अपना इख्तलाफी नोट भी तहरीर किया। 5 रुकनी बेंच में शामिल जज जस्टिस साजिद महमूद सेठी ने इख्तलाफी नोट में लिखा कि हमजा शहबाज के इंतखाब का 30 अप्रैल का नोटिफिकेशन कलअदम करार दिया जाता है। उस्मान बुज़दार को वज़ीर आला के तौर पर बहाल किया जाता है। उस्मान बुज़दार फौरी तौर पर ऑफिस का चार्ज संभाल लें। इस फैसले के हवाले से मुस्लिम लीग नून पर एतमाद है कि वो दोबारा इलेक्शन करवा कर हमजा शहबाज को दोबारा वज़ीर आला पंजाब मुंतखब करवा लेंगे। जबकि तहरीक इंसाफ ने लाहौर हाई कोर्ट के इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान कर दिया है, जिसकी वजह ये बताई जा रही है कि इस फैसले में तकनीकी खराबियां मौजूद हैं
جن تکنیکی خرابیوں کی جانب تحریک انصاف اشارہ کر رہی ہے وہ یہ ہے کہ ایک طرف تو یہ حکم ہے کہ وزارت اعلیٰ کے لیے ہونے والا الیکشن درست نہیں تھا اور اسے کالعدم قرار دے دیا گیا، لیکن غلط الیکشن کے نتیجے میں بننے والی وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز کو کام جاری رکھنے کا بھی کہا جا رہا ہے۔ یعنی تحریک انصاف کے نزدیک اس فیصلے کے بعد اور زیادہ خرابی ہوگی، پنجاب کا آئینی بحران مزید بڑھ جائے گا، ایک غلطی کو سدھارنے کے لیے ایک اور غلطی ہو جائے گی، لہذا تحریک انصاف کے مطابق اس آئینی بحران کا واحد حل نیا جنرل الیکشن ہی ہے، جبکہ تحریک انصاف کے وکیل اظہر صدیق کا کہنا ہے کہ وہ اس فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر رہے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ نئے الیکشن ہونے چاہیے تھے، تحریک انصاف کی مخصوص نشستوں والے 5 منحرف اراکین کا نوٹیفیکیشن ہونے کے بعد انہیں ووٹ ڈالنے کا حق دیا جائے، جبکہ تحریک انصاف کے جو اراکین بیرون ممالک یا حج پر گئے ہیں انہیں بھی اپنا ووٹ استعمال کرنے کا حق دیا جائے، تاکہ تب جا کر برابری ہو سکتی ہے، تب جا کے برابری پر الیکشن ہوگا۔ دوسری جانب امپورٹڈ حکومت نے افراتفری کے اس عالم میں نیب جیسے آئینی ادارے پر ایک اور شب خون مار دیا ہے۔ پہلے ہی نیب قوانین میں تبدیلی کر کے اسے مردہ کر دیا گیا تھا، لیکن اب دوبارہ مزید کچھ تبدیلیاں کر کے اسے مکمل طور پر دفن کرنے کا انتظام کیا جا رہا ہے۔ ہماری اطلاعات کے مطابق نیب قوانین میں حالیہ ترامیم پیپلز پارٹی کی فرمائش پر کی جا رہی ہیں، کیونکہ ان ترامیم کا براہ راست فائدہ پیپلز پارٹی کو ہونے والا ہے۔ یہ ترامیم آئندہ کابینہ اجلاس میں منظوری کے لیے پیش کی جائیں گی۔ ذرا ترامیم سن لیں تاکہ آپ کو بھی اندازہ ہو کہ کس طرح امپورٹڈ سرکار اس ملک سے احتساب نامی پروسیس کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنا چاہتی ہے۔ اس نئے مسودے کے مطابق 50 کروڑ سے زیادہ کی رقم کرپشن نیب کے دائرہ اختیار میں آئے گی، یعنی 50 کروڑ سے کم اگر آپ کرپشن کریں گے تو وہ نیب کے دائرہ اختیار میں نہیں ہے، اور اگر 50 کروڑ سے زیادہ کی کرپشن آپ کریں گے تو وہ نیب کے دائرہ اختیار میں ہوگی، یعنی 50 سے کم کی کرپشن کو آپ کرپشن نہ سمجھیں۔ اس کے علاوہ جو شخص جس علاقے میں جرم کا مرتکب ہوگا وہیں کی عدالت میں کیس دائر ہوگا۔ جی ہاں، یہی وہ نقطہ ہے جس کی طرف ہم آپ کو لانا چاہ رہے تھے، اور یہ نقطہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے لیے اسپیشلی طور پر ڈیزائن کیا گیا ہے۔ اس ترامیم کے بعد پیپلز پارٹی کی قیادت کے تمام کیسز جو ہیں وہ سندھ منتقل کر دیے جائیں گے، اور وہاں سائی سرکار کا ججز پر دباؤ ڈال کر فیصلے اپنے حق میں لینا مشکل کام نہیں۔ اس ترمیم کے بعد آصف زرداری، فریال تالپور، مراد علی شاہ کے کیس سندھ منتقل ہو جائیں گے۔ مسودے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایک شخص پلی بارگین کر لے تو اسی کیس کے دوسرے افراد متاثر نہیں ہوں گے، جبکہ چیئرمین نیب کسی بھی کیس کو کسی بھی عدالت میں جزوی یا کلی طور پر ختم کر سکتے۔ یعنی کمال ہو گیا، اگر جج قابو نہ بھی آئے تو چیئرمین نیب اپنا لگاؤ اور جس کا کیس چاہو چیئرمین نیب کے ذریعے جب مرضی بند کروا دو۔ ترامیم کا یہ مسودہ کابینہ کی کمیٹی برائے قانون سازی نے بھی منظور کر لیا ہے، یعنی اب نیب کے لیے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ بیچارے نیب نے بہت کام کیا اور اربوں روپے حکومتی خزانے میں جمع بھی کروائے، لہٰذا امپورٹڈ حکومت کے دور میں قومی خزانے میں لوٹی ہوئی دولت واپس ڈلوانے والے ادارے کی کوئی گنجائش موجود نہیں، لہذا اسے دفن کرنا ہی بہتر ہے، سو اسے دفن کرنے کا پورا انتظام کر لیا گیا ہے۔ یہی وہ کام تھے جو یہ حکومت کرنے آئی تھی۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے اپنے آپ کو NRO دینے کا کام مکمل کر لیا ہے، لیکن اتحادی بیچارے ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کو کیا ملا۔ MQM پیپلز پارٹی کی جانب سے بلدیاتی انتخابات میں کی جانے والی دھاندلی سے باقاعدہ ڈر چکی ہے۔ BAP اور ANP بھی سوچ رہی ہے کہ انہیں کیا ملا، جو فنڈز عمران خان نے انہیں دیے تھے انہیں بھی یہ حکومت دینے سے گریزاں ہیں، لہذا انہوں نے بھی حکومت سے علیحدگی پر سنجیدگی سے غور شروع کر دیا ہے۔ یہ تمام تر صورتحال جس جانب جا رہی ہے وہ امپورٹڈ حکومت کا خاتمہ ہی ہے۔ پنجاب میں حمزہ شہباز کو کمزور کرنے کا ڈائریکٹ فائدہ جس نے ہفتے کی شام میں احتجاج کی کال دے رکھی ہے۔ تحریک انصاف کے گزشتہ لانگ مارچ میں اگر پنجاب سے کارکنان اسلام آباد پہنچ پاتے تو اس احتجاج کا نتیجہ بھی کچھ اور ہوتا۔ اس وقت ساری کی ساری
ساری ریاستی مشینری اور طاقت صرف تحریک انصاف کے احتجاج کو کچلنے میں جھونک دی گئی، اور یہ اس لیے ممکن ہوا کیونکہ حمزہ شہباز پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کی حکومتی مشینری کو کنٹرول کر رہا تھا۔ اب حالات بدل رہے ہیں، یہ تبدیلی کسی بڑے بدلاؤ کا واضح اشارہ ہے، اور ویسے بھی ملکی سیاسی پنڈت اکتوبر میں الیکشن دیکھ رہے ہیں اور یہ تمام معاملات اسی جانب گامزن ہیں۔